मसीह यस्सु के बहुत ही खूबसूरत और जलाली नाम में आप सबको बहुत बहुत सलाम। और आज हमारे दरमियान खुदावंद के अजीम खादम जस्पर पॉल साहब मौजूद हैं, और खुदा का शुक्र है कि खुदा ने उनको समझ और इल्म से नवाजा है, और उन्होंने BTH भी किया हुआ, खुदा का शुक्र है, और खुदा के बड़े अच्छे खादम हैं। तो हम उनको तालियों से वेलकम करते हैं, ब्रदर जस्पर पॉल साहब, प्रेज गॉड। तो उन्होंने आज यूहन्ना की इंजील से शुरू करेंगे, और तकरीबन हर दूसरे संडे को, महीने के दूसरे संडे को वो प्रीच किया करेंगे। और आप सब जो YouTube पर हमें वॉच करेंगे, अगले संडे से हम YouTube लाइव भी करेंगे और Facebook लाइव भी करेंगे, और साथ ही साथ ये जो सारी टीचिंग जो होगी वो YouTube पर अवेलेबल हुआ करेगी। सो आप उसको वॉच भी कर सकते हैं। और हमारे जो चर्च टाइमिंग है वो 2 बजे है माउंटेन टाइम। तो आप सबको दावत भी है कि आप इन मीटिंग्स में आएँ और खुदा के कलाम से मुस्तफ़ीद हो। अगले संडे हमारे प्यारे भाई ब्रदर नवीद जो है वो खुदा उनके कलाम को शेयर करेंगे। उन्होंने लूका की इंजील को लिया है, और वो स्टेप बाय स्टेप वो लूका की इंजील को इस सारे साल में बयान करेंगे। तो आप अगर बाइबल मुकद्दस को सीखना चाहते हैं तो आप ज़रूर इन इबादत में शामिल हो। तो आइए वेलकम करते हैं जसपर साहब। थैंक यू। मसीह खुदावंद के नाम में आप सबको सलाम। जिस तरह पास्टर माइकल ने आप सबको आगाह किया है कि हम इस साल से जो चारों अनाजील हैं उनकी स्टडी करेंगे, तो जब मुझसे पूछा गया तो मैंने जो है यूहन्ना की इंजील उसका इंतखाब किया, क्योंकि ये इंजील वैसे तो सारा खुदा का जो कलाम है वो हम सब के लिए है, लेकिन कुछ हवाला जात ऐसे होते हैं, कुछ बातें, कुछ कलाम के हिस्से ऐसे ज़रूर होते हैं जो हमें हमारी ज़िंदगी के किसी ना किसी हिस्से में टच करते हैं। तो यूहन्ना की इंजील ने मुझे हमेशा से एक ताजगी बख्शी है, एक नई जान फूंकी है मेरी रूहानी ज़िंदगी के अंदर। तो मैंने खुद ही अपनी मर्ज़ी से, जब उन्होंने मुझे पूछा तो मैंने जो है यूहन्ना की इंजील का इंतखाब किया। उसका पहला बाब, अगर आपके हाथों में खुदा का कलाम है तो मेरे साथ निकालें यूहन्ना की इंजील, उसका पहला बाब और उसकी पहली 14 आयात। इब्तिदा में कलाम था और कलाम खुदा के साथ था और कलाम खुदा था। यही इब्तिदा में खुदा के साथ था। सब चीज़ें उसके वसीला से पैदा हुई, और जो कुछ पैदा हुआ है उसमें से कोई चीज़ भी उसके बगैर पैदा नहीं हुई। उसमें ज़िंदगी थी और वो ज़िंदगी आदमियों का नूर थी, और नूर तारीकी में चमकता है और तारीकी ने उसे कबूल ना किया। एक आदमी यूहन्ना नाम मौजूद हुआ जो खुदा की तरफ से भेजा गया था। ये गवाही के लिए आया कि नूर की गवाही दे, ताकि सब उसके वसीला से ईमान लाएं। वो खुद तो नूर ना था, मगर नूर की गवाही देने को आया था। हकीकी नूर जो हर एक आदमी को रोशन करता है दुनिया में आने को था। वो दुनिया में था और दुनिया उसके वसीला से पैदा हुई, और दुनिया ने उसे ना पहचाना। वो अपने घर आया और उसके अपनों ने उसे कबूल ना किया, लेकिन जितनों ने उसे कबूल किया उसने उन्हें खुदा के फर्जंद बनने का हक बख्शा, यानी उन्हें जो उसके नाम पर ईमान लाते हैं। वो ना खून से, ना जिस्म की ख्वाहिश से, ना इंसान के इरादे से, बल्कि खुदा से पैदा हुए। और कलाम मुजस्सम हुआ और फजल और सच्चाई से मामूर होकर हमारे दरमियान रहा, और हमने उसका ऐसा जलाल देखा जैसा बाप के अकलौते का जलाल। आमीन।
عزیزو، کیونکہ ہم یوحنا کی انجیل کو دیکھ رہے ہیں تو چند باتیں میں پہلے شیئر کرنا چاہوں گا کہ یوحنا کی انجیل عہد جدید کی باقی تینوں اناجیل سے مختلف ہے۔ آپ کو شاید یہ سن کے حیرانی ہو کہ یوحنا کی انجیل میں خدا یسوع مسیح کی کوئی بھی تمثیل موجود نہیں۔ 27 سے زیادہ تمثیلیں ہیں، تماثیل ہیں خدا یسوع مسیح کی، کچھ متی میں ہے، کچھ مرکز میں ہے، کچھ لوکا میں ہے، کچھ تینوں انجیلوں میں برابر موجود ہے، لیکن یوحنا کی انجیل تمثیل سے بالکل خالی ہے۔ یوحنا صرف خدا یسوع مسیح کے 8 معجزات ریکارڈ کرتا ہے، صرف 8، اور وہ بھی ایسے ہیں کہ 5 جو ہیں وہ آپ کو کسی دوسری انجیل میں نہیں ملیں گے۔ 170 سے زیادہ دفعہ وہ لفظ یسوع اور مسیح استعمال کرتا ہے، یہ بھی آپ کو دوسری انجیلوں میں نہیں ملے گا۔ پھر یوحنا نے اپنی انجیل کا 1/3 حصہ، 1/3 گاسپل کا جو حصہ ہے، وہ خدا یسوع مسیح کے جو آخری 8 دن ہیں اس زمینی زندگی پر، اس نے وہ 1/3 حصہ اس 8 دنوں کی نظر کیا ہے۔ یعنی کہ یوحنا خدا یسوع مسیح کو ایک بالکل ہی مختلف اینگل سے پیش کر رہا ہے۔ آپ یہ دیکھیں کہ اس نے جو پیدائش کے جو واقعات ہیں وہ اس نے بالکل نکالے ہیں، اور وہ شروع یہاں سے کرتا ہے کہ ابتدا میں کلام تھا اور کلام خدا کے ساتھ تھا۔ وہ خدا یسوع مسیح کو لوگوس کے طور پہ، خدا کا کلام جو ہے اس کے طور پہ پیش کرتا ہے۔ وہ خدا کی الوہیت، اس کی ڈیٹی جو ہے اس کے اوپر ایمفسائز کرتا ہے۔ وہ خدا کو، خدا یسوع مسیح کو، خدا کے بیٹے کو خدا کے ساتھ وہ کہتا ہے کہ خدا یسوع مسیح ہی خدا ہے۔ اس کے نزدیک جو ہے وہ جو مقصد ہے اس کی انجیل کا، اور سب سے آخر میں لکھی گئی انجیل ہے، اور سب سے آخری عرصے میں لکھی گئی انجیل، لیکن اس کا فوکس اس بات پہ تھا کہ خدا یسوع مسیح جو خدا کا بیٹا کہلاتا ہے، دراصل وہ خدا ہی ہے، وہ لوگوس ہی ہے، یہ اسی کا، یہ وہ کلام ہی ہے خدا کا جو مجسم ہوا ہے۔ خدا یسوع مسیح خدا کا بیٹا تو ہے، لیکن وہ خدا ہے، اور وہ خدا کی الوہیت کو، اس کی ڈیٹی کو مختلف دوسرے طریقوں سے اس یہاں پر ہمیں بتاتا ہے۔ اور وہ کہتا ہے کہ ابتدا میں کلام تھا، کلام خدا کے ساتھ تھا، کلام خدا تھا، یعنی خدا یسوع مسیح ہی کریٹر ہے۔ جو پیدائش کے واقعات ہمیں ملتے ہیں، بیان ملتے ہیں اس تخلیق کے، تو کہتا ہے کہ خدا یسوع مسیح ہی خالق ہے تمام چیزوں کا، تمام چیزیں اس کے وسیلہ سے پیدا ہوئی ہیں۔ اس کے نزدیک وہ مختلف نہیں ہے، وہ کہتا ہے کہ خدا یسوع مسیح ہی خدا ہے۔ یہ ذہن میں رکھیں کہ یوحنا نے صرف انجیل نہیں لکھی، اس کے حصے میں 5 کتابیں ہیں نئے عہد نامے کی۔ اس میں یوحنا کی انجیل ہے، اور پھر یہ بھی آپ کو یاد ہوگا کہ یہ خدا یسوع مسیح کا سب سے پسندیدہ، سب سے قریب ترین شاگرد، ایک اس کے حصے میں انجیل آئی ہے، پھر اس نے 3 خطوط لکھے ہیں، یوحنا کا پہلا، دوسرا اور تیسرا خط، اور سب سے آخر میں اس نے جو مکاشفہ ہے وہ تحریر کیا ہے۔ یعنی یوحنا کی جو شخصیت ہے، یا اس کا خدا یسوع مسیح کے ساتھ رہنا ہے، وہ کافی رچ لائف ہے، اور بہت، آپ 5 اس کی کتابیں دیکھ لیں، آپ کو اس میں ایک رچ تھیولوجی نظر آئے گی۔ خدا یسوع مسیح کا ایک نیا اینگل آپ کو اس کے اندر نظر آئے گا، اور یہ بار بار زور دے گا خدا یسوع مسیح کے، خدا کے بیٹا ہونے پر۔ اور 4 آیت میں لکھا ہے کہ اس میں زندگی تھی، اور وہ زندگی آدمیوں کا نور تھی۔ زندگی عزیزوں وہی شخص دے سکتا ہے جس نے خود موت پر اور قبر پر فتح پائی ہو۔ ایک مردہ شخص زندگی نہیں دے سکتا۔ زندگی جو کہ علامت ہے روشنی کی، تازگی کی، بحالی کی، شفا کی، وہ کہتا ہے کہ اس کے اندر زندگی تھی، اور وہ زندگی جو تھی وہ آدمیوں کا نور تھی۔ ہماری
जो मायूस, बेचैन, इस्तराब ज़दा जिंदगियों के अंदर, हमारी नाउमीदी में, हमारी लाचारी में अगर कोई शख्स रोशनी डाल सकता है तो यूहन्ना कहता है कि वो खुदा यीशु मसीह है। उसमें जिंदगी थी और वो जिंदगी आदमियों का नूर थी। अगर जिंदगी है, अगर बहाली है, अगर ताजगी है, शिफा है, कामयाबी है, कामरानी है, तो वो खुदा यीशु मसीह के अंदर है। उसमें जिंदगी थी और वो कहता है कि वो जिंदगी आदमियों का नूर थी। दाऊद जब मसा कर दिया गया तो काफी अरसे तक ये साउल से और उसके फौजियों से, उसके सिपा सलारों से छुपता फिरता रहा। खौफ ज़दा था, परेशान था, घबराया हुआ शख्स। लेकिन 36 ज़बूर जो है उसकी 9वीं आयत में वो ये कहता है कि तेरे नूर की बदौलत हम रोशनी देखेंगे। उसे भी ये इल्म था कि जो अगर रोशनी है, अगर मेरी कोई बख्शिश है, अगर मेरा कुछ छुटकारा है, अगर मेरी कोई निजात है, तो वो खुदा के अंदर ही है, मसीह यीशु ही में है, उसी में मेरी ज़िंदगी है। तेरे नूर की बदौलत हम रोशनी देखेंगे, तेरे बेटे के वसीला से हम जो है वो रोशनी हासिल करेंगे, रोशनी में जाएंगे। और यही यूहन्ना हमें अपने पहले बाब में बताता है कि वो ज़िंदगी रखने वाला खुदा है। हमारा खुदा यीशु जो है वो ज़िंदगी रखने वाला, ज़िंदगी देने वाला, जिंदा करने वाला, बहाल करने वाला, शिफा देने वाला, ताज़ा करने वाला खुदा है। उसमें ज़िंदगी थी और वो ज़िंदगी उसने हम तक भी ट्रांसफ़र की है। अब्दी ज़िंदगी, हमेशा की ज़िंदगी, कसरत की ज़िंदगी हमें खुदा यीशु मसीह के वसीला ही से मिलती है। जब जिस तरह मैंने पहले अर्ज किया कि यूहन्ना ने 5 किताबें लिखी, 3 उसमें खतूत हैं। जो पहला खत है यूहन्ना का, आप मेरे साथ निकालें, पहला यूहन्ना और उसका पहला बाब और उसकी पहली आयत। ये खत जो यूहन्ना का खत है, अंजील के साथ मुमासलत रखता है, उसकी अंजील के साथ। उस वक़्त लिखा गया कि इफसस शहर में यूहन्ना था, क्रंथुस नाम एक शख्स था। उसने ये बिद्दत कलीसिया के अंदर ट्रांसफ़र करने की कोशिश की कि खुदा यीशु मसीह एक नेक आदमी था। बपतिस्मे के वक्त उसका जो करैक्टर है थोड़ी देर के लिए चेंज हुआ। जो मसीह, आसमानी मसीह था, वो बपतिस्मे के वक्त उसके अंदर आया और उसने उसके अंदर सुकूनत की, और वो सुकूनत रही जब तक वो मसलूब नहीं हुआ। जब उसे सलीब दे दी गई तो उसके साथ ही जो आसमानी मसीह था वो भी चला गया। उसने कहा कि खुदा जो है वो मुजस्सम नहीं हो सकता। क्योंकि वो मुजस्सम नहीं हो सकता, इसलिए वो फिर मर किस तरह सकता है, और अगर वो मरा ही नहीं तो फिर जिंदा किस तरह हो सकता है। ये बिद्दत कलीसिया के अंदर करंथुस ने उस जमाने में इफसस की कलीसिया में शुरू की। उसके जवाब के अंदर यूहन्ना ने पहला खत लिखा और उसकी पहली आयत को देखें। कहता है कि उस जिंदगी के कलाम की बाबत जो इब्तिदा से था और जिसे हमने सुना और अपनी आंखों से देखा, बल्कि गौर से देखा और अपने हाथों से छुआ। टेंजेबल ग्लोरी ऑफ गॉड, ये जिंदगी जाहिर हुई और हमने उसे देखा और उसकी गवाही देते हैं, और इसी हमेशा की जिंदगी की तुम्हें खबर देते हैं जो बाप के साथ थी और हम पर जाहिर हुई। जो कुछ हमने देखा और सुना है तुम्हें भी उसकी खबर देते हैं, ताकि तुम भी हमारे शरीक और हमारी शराकत बाप के साथ और उसके बेटे यीशु मसीह के
ساتھ ہے. اور یہ باتیں ہم اس لیے لکھتے ہیں کہ ہماری خوشی پوری ہو جائے. یوحنا کہتا ہے کہ خدا یسوع مسیح لوگوس جو ہے وہ خدا ہے، اور اس کی جو ہم نے جو جلال ہم نے دیکھا وہ ٹینجیبل تھا. ہم نے اسے دیکھا، غور سے دیکھا، بلکہ اسے چھوا. ٹینجیبل گلوری آف گاڈ، یہ کبھی تاریخ کے اندر کبھی نہیں ہوا. لیکن خدا یسوع مسیح جب تاریخ کے جو دروازے ہیں انہیں کھول کر اس زمین پر آ جاتا ہے، انسانوں کے درمیان آ جاتا ہے، تو وہ کہتا ہے کہ میں نے تو اس کے جلال کو دیکھا ہے، بلکہ اسے غور سے دیکھا، اسے چھوا ہے. میں نے ٹینجیبل گلوری جو ہے خدا یسوع مسیح کی صورت کے اندر، وہ نہ صرف بیٹا تھا بلکہ وہ خدا بھی تھا. میں نے اس کو محسوس کیا ہے. اس انجیل کے اندر جو فوکس ہے، جو اس کی آڈینس ہے یوحنا کی، وہ یہودی بھی ہیں اور اس زمانے کے جنہیں ہم اس وقت جینٹائلز کہہ سکتے ہیں، پیگن جو تھے، جو ایمان نہیں لاتے تھے، وہ بھی تھے. ان کے نزدیک فلسفہ بہت بڑی چیز تھی. وہ ان تمام باتوں کو ہضم تو کر گئے کہ لوگوس جو ہے وہ خدا ہے، کیونکہ وہ اسی میں سے نکلا ہے. یہاں تک تو بات ان کے نزدیک ٹھیک تھی، یہودیوں کے نزدیک بھی ٹھیک تھی، اور جو جینٹائلز تھے ان کے نزدیک بھی ٹھیک تھی، جو فلسفہ دان تھے اس وقت کے، یہاں تک تو وہ مانتے رہے. لیکن بات یہاں پر عزیزوں ختم نہیں ہوتی. یوحنا جو ہے وہ شاید بائبل مقدس کی سب سے بڑی آیت جو ہے، جب وہ لکھتا ہے تو کہتا ہے کہ اور کلام مجسم ہوا اور فضل اور سچائی سے معمور ہو کر ہمارے درمیان رہا، اور ہم نے اس کا ایسا جلال دیکھا جیسے باپ کے اکلوتے کا جلال. یہ خدا یسوع مسیح کا جو مجسم ہونا ہے، یہ ایک بالکل نئی چیز تھی. آج ہم 2100 سال بعد تاریخ کے اس طرف کھڑے ہو کر جب ان آیات کو پڑھتے ہیں تو ہمارے لیے اس میں کوئی نئی چیز نہیں ہے، کیونکہ ہم میں سے بہت لوگوں کی پرورش مسیحی گھرانوں میں ہوئی ہے. ہم نے یہ آیات پتہ نہیں کتنی دفعہ سن رکھی ہیں، زبانی ازبر ہیں. لیکن اس وقت یہ لکھنا کہ کلام مجسم ہوا اور فضل اور سچائی سے ہمارے درمیان رہا، یہ بہت مشکل بات تھی. یہ ہضم کرنا ان کے لیے بہت مشکل تھا. لیکن خدا کا کلام جو ہے وہ لکھا ہے کہ مجسم ہوا. کلام جو ہے اس نے جسم اختیار کیا اور پھر وہ ہمارے درمیان رہا. جسم اختیار کرنے کا صرف مقصد یہ نہیں تھا کہ خدا یسوع مسیح ہمارے درمیان چلتا پھرتا رہا اور پھر ایک قدرتی موت کے ذریعے یہاں سے چلا گیا. جسم کا اختیار کرنا اس سیکریفائس کو، اس کفارے کو ظاہر کرتا ہے جو خدا یسوع مسیح نے دینا تھا. جسم میں آنا تھا تو میری اور آپ کی نجات ہونی تھی. کفارہ دیا جانا تھا، بغیر خون بہائے معافی نہیں. خون بہنا تھا خدا یسوع مسیح کا جسمانی حالت میں، تو پھر میرا اور آپ کا کفارہ ہونا تھا. اس نے جسم کی حالت میں مجسم ہو کر خدا کے کلام نے موت پر اور قبر پر فتح پائی. ابلیس نے بائبل مقدس کے جھوٹے ہونے کے بعد پہلا حملہ اس کا تھا کہ کلام جھوٹا ہے. بائبل مقدس جو ہے وہ ٹھیک نہیں رہی، اس میں آمیزش ہو چکی. پہلا حملہ اس کا یہ ہے. دوسرا حملہ جو ابلیس نے اگر سب سے زیادہ کیا ہے تو خدا یسوع مسیح کے مجسم ہونے پر، اس کی موت پر، اس کے پھر مردوں میں سے جی اٹھنے پر کیا ہے. تاریخ دیکھ لیں آپ، یہ دو حملے آپ کو ابلیس کی طرف سے کلیسیا کی تاریخ میں نظر آئیں گے کہ خدا یا کلام یا لوگوس جو ہے یہ مجسم نہیں ہو سکتا، یہ جسم اختیار نہیں کر سکتا. یہی بدعت تھی جو کرنتھس نے افسس کی کلیسیا میں شروع کی تھی. جب وہ جسم اختیار کرتا ہے تو پھر اسے مرنا بھی ہے اور اسے کفارہ بھی دینا ہے. میرے عزیزو، جو خدا یسوع مسیح کی صلیبی موت ہے اور پھر اس موت پر غالب آ کر تیسرے دن جی اٹھنا ہے، یہ میرے لیے اور آپ کے لیے
ایک نجات کا باعث ہے، خداوند کا شکر ہے، لیکن یہ جو ریزریکشن ہے نا، یہ کلیسیا کے لیے فیول کا کام کرتی ہے، یہ ایندھن ہے کلیسیا کے لیے، یہ کلیسیا کو ایک نئی جلا بخشتی ہے، ایک نئی طاقت دیتی ہے آگے بڑھنے کی، آگے چلنے کی، خداوند یسوع مسیح کی نجات کی، اس کی خوشخبری کو شیئر کرنے کی۔ اگر مسیح دوسرے انبیاء کی طرح آ کر صرف چلا جاتا تو بات بنتی نہیں تھی۔ خداوند یسوع مسیح کا مجسم ہونا، صلیبی موت لینا، پھر جی اٹھنا، یہ ایندھن ہے میرے اور آپ کے لیے۔ یہ بات مجھے اور آپ کو حوصلہ دیتی ہے، تسلی دیتی ہے، اور قوت دیتی ہے اور طاقت دیتی ہے کہ ہم اس امید کو جو خداوند یسوع مسیح میں ہے، کلیسیا کے ذریعے سے دوسروں تک پہنچا سکیں اور انہیں بھی کثرت کی زندگی کی اور ہمیشہ کی زندگی کی دعوت دے سکیں۔ اس چند آیات کے اندر جہاں ہمیں یہ پتہ لگتا ہے کہ خداوند یسوع مسیح خدا ہے، جہاں ہم یہ بھی دیکھتے ہیں کہ وہ مجسم ہوا ہے اور ہمارے درمیان رہا ہے، وہاں پہ ایک اور چیز بھی میرے اور آپ کے لیے بہت ضروری ہے، اور وہ ہے اس کی 5ویں آیت، اور نور تاریکی میں چمکتا ہے اور تاریکی نے اسے قبول نہ کیا۔ جس دور میں ہم ہیں اور جس دنیا میں ہم زندہ ہیں، یہ عزیزو نیوٹرل ورلڈ نہیں ہے، یہ کوئی درمیانی جگہ نہیں ہے۔ یہاں پہ صرف 2 قوتیں ہیں، ایک تاریکی کی ہے اور ایک روشنی کی ہے، either ڈارکنس اور لائٹ۔ ہمیں ان کے درمیان فیصلہ کرنا ہے کہ ہم نے اپنی زندگی تاریکی میں گزارنی ہے یا ہم نے روشنی کو قبول کرنا ہے۔ روشنی جو صرف خداوند یسوع مسیح کے اندر ہے، تاریکی سے آپ واقف ہیں، ان کے درمیان میرے اور آپ کے لیے فیصلہ ہے۔ خداوند یسوع مسیح جو زندگی ہے، میری اور آپ کی زندگی کی ضمانت دے سکتا ہے، وہ روشنی ہے، اور مجھے اور آپ کو اس روشنی کو لینا ہے۔ لیکن میرے اور آپ کے پاس اس دنیا کو دینے کے لیے، جو کہ تاریکی کی دنیا ہے، کیا امید ہے؟ میں اور آپ ان 4 دیواری سے باہر جب نکلیں گے تو ہم لوگوں کے ساتھ کیا شیئر کر سکتے ہیں خداوند یسوع مسیح کے حوالے سے؟ ہمارے پاس لوگوں کو دینے کے لیے عزیزوں ایک چیز ہے، اور وہ ہے امید، ہوپ۔ ہم خداوند یسوع مسیح کی امید لوگوں تک پہنچا سکتے ہیں۔ وہ امید یوحنا کی انجیل میں ہے، 12ویں آیت میں لکھا ہے کہ لیکن جتنوں نے اسے قبول کیا، اس نے انہیں خدا کے فرزند بننے کا حق بخشا، یعنی انہیں جو اس کے نام پر ایمان لاتے ہیں۔ میں اور آپ امید کی خوشخبری لوگوں کے ساتھ شیئر کر سکتے ہیں۔ ہمارے پاس خداوند یسوع مسیح کی اگر دی ہوئی زندگی اور روشنی ہے تو ہم وہ روشنی اور امید دوسروں تک ٹرانسفر کر سکتے ہیں۔ امید ہی ہے جو ہمیں آگے لے کے جا سکتی ہے۔ 1871 8 اکتوبر 1871، تقریباً 200 سال پہلے، شکاگو کے اندر ایک جسے فیمس
शिकागो फायर्स कहते हैं। आग लगी, तमाम का तमाम शहर जो था वो तबाह हुआ उस आग के वसीला से। 3 दिन 8 से लेके 10 अक्टूबर तक ये लोग आग पर काबू नहीं पा सके। 300 लोग मरे, तकरीबन 1 लाख के करीब लोग बेघर हो गए। 1700 इमारतें उस आतिश की नजर हुई, और एक शख्स तीसरे दिन एक मेज लेकर और उस पर एक साइन लगाकर अपनी दुकान के आगे बैठ गया, और उस साइन पे लिखा हुआ था कि इस आग ने कुछ नहीं छोड़ा सिवाय मेरी बीवी के, मेरे बच्चों के और उम्मीद के, होप के सिवा अब कुछ नहीं बचा। तो खुदा का खादम था गैम्बल मॉर्गन, वो कहता है कि यही उम्मीद है, यही होप है। जब कुछ नहीं बचता तो यही होप है, यही उम्मीद है जो खुदा यीशु मसीह के अंदर है। जब हम थक कर, हार कर और टूट जाते हैं, तो अगर कोई उम्मीद है, अगर जिंदगी है, अगर रोशनी है, अगर कोई नूर है, अगर कोई बहाली है, अगर कोई शिफा है, अगर कोई इत्मीनान है, तो वो खुदा यीशु मसीह के अंदर है। कभी गौर करें उन टाइटल्स पर जो खुदा यीशु मसीह के लिए अंजीलों में इस्तेमाल हुए और अंजीलों के बाहर भी खतूत में जो टाइटल्स इस्तेमाल हुए खुदा यीशु मसीह के लिए, उन्हें गौर से देखें। उसमें आपको क्या मिलेगा? उसमें आपको मिलेगा आसमान की रोटी, अच्छा चरवाहा, अंगूर का हकीकी दरख्त, दुनिया का नूर, जिंदगी का कलाम, जिंदगी का मालिक, जिंदगी की रोटी, कीमती जिंदा पत्थर, सच्चा और बरहक, और सुबह का चमकता हुआ सितारा। बहुत सारे टाइटल हैं, मैंने सिर्फ चंद आपके लिए कोट किए हैं। ये सारे टाइटल्स देख लें, ये सारे अलकाबात देख लें खुदा यीशु मसीह के लिए, आपको इनमें सिर्फ उम्मीद नजर आएगी, सिर्फ होप नजर आएगी। और ये होप जो है, यही होप है जो मुझे और आपको यहाँ से लेकर बाहर जानी है और दूसरों के साथ शेयर करनी है। जितनों ने उसे कबूल किया, उसने उन्हें खुदा के फर्जंद बनने का हक बख्शा। आमीन। आए हम अपने सरों को झुकाएं, अपनी आंखों को बंद करें। आए हमारे जिंदा आसमानी बाप, तेरा शुक्र अदा करते हैं खुदा तेरे कलाम के लिए। इसमें हमारे लिए ताजगी है, इसमें हमारे लिए रोशनी है, बहाली है, शिफा है। तेरे बेटे अपने खुदा यीशु मसीह की सलीबी मौत के लिए तेरा शुक्र अदा करते हैं, जिसके वसीला से खुदा हम हमेशा की जिंदगी में दाखिल होते हैं। उसी में उम्मीद है। जिंदा आसमानी बाप, ये फजल दे के उम्मीद का ये मुकाशफा हम लेकर दूसरों तक पहुंच सकें, उन्हें तेरे करीब ला सकें, रूहों को जीतने का सबब बन सकें, तेरी बादशाही में दाखिल कर सकें, और इन सब में खुदावंद सिर्फ और सिर्फ तेरे नाम को जलाल मिले। उसी यीशु के नाम में आमीन। प्रेज गॉड। और बड़ा ज़बरदस्त बात है कि यीशु मसीह में हमारी बड़ी उम्मीद है। बल्कि जितने भी उसके नाम भाई जसपर ने बयान किए, वो हर एक नाम जो है वो एक उम्मीद है। प्रेज गॉड। जैसे क़यामत और ज़िंदगी, जब मर्था और मरियम रो रहे थे, तो यीशु ने उनको क्या कहा कि क़यामत और ज़िंदगी मैं हूँ, क्योंकि उस वक्त उनको उसकी ज़रूरत थी। और जिस चीज़ की भी इस वक्त हम फेस कर रहे हैं, यीशु मसीह वो सब कुछ है और हमें वो सब कुछ दे सकता है। प्रेज गॉड।
اور اسی لیے خدا نے جب موسیٰ نے خدا کا نام پوچھا تو خداوند نے کہا میں جو ہوں سو ہوں. آئی ایم who I am, so that I am can be for you what you need. Praise God. تو خداوند کو سارا جلال ملے اور ہم خداوند کا شکر کرتے ہیں. اور یہ میسج چند دنوں کے بعد یوٹیوب پر بھی اویلیبل ہوگا تو آپ اس کو سن سکتے ہیں اور نیکسٹ ٹائم یو ول بی ایبل ٹو واچ. سو پریز گاڈ. ہاللیلویا. اور آپ دوسروں کے ساتھ بھی شیئر کریں. خداوند آپ سب کو برکت دے.